मेरे साथ इस वक्त मुल्क पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब मौजूद हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो मज़हब कार्ड है जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है, आपने गुज़िश्ता दिनों देखा कि ख़ान साहब को स्टेज के ऊपर कासिम सूरी साहब ने इस्लामिक टच का एक इशारा दिया था और उसके ऊपर बड़ी वीडियो वायरल हुई। तो ये जो इस्लाम है इसके कार्ड को सियासत के अंदर क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है और इसको किस नज़र से देखते हैं मुफ्ती साहब? जी मुफ्ती साहब बताइएगा। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोहतरम ज़हूर साहब, ये हमारे मुल्क का अलमिया है कि बड़े अरसे से यहाँ पर सियासत के लिए मज़हब के कार्ड को इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसे लोग काबिल मज़म्मत हैं कि जो अपने मकरू मकासद की तकमील के लिए दीन का और मज़हब का कार्ड खेल रहे हैं। याद रहे कि सियासत दीन के लिए होनी चाहिए, दीन सियासत के लिए नहीं होना चाहिए, और बिलखुसूस वो सियासत कि जिसकी इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। याद रखें, इस्लाम अहल लोगों की, अहल राय की जमहूरियत का कायल है। यानी अहल राय में से जमहूरियत किस तरफ है, किस तरफ ज़्यादा लोगों की राय है, इस्लाम इसकी कदर करता है, और इसी को दूसरे लफ्ज़ों में शोराई निज़ाम कहा जाता है। लेकिन वो सियासत के जिस सियासत के अंदर 100 वोट अगर किसी बंदे को मिलते हैं और उन 100 में से कोई चोर हैं, कोई डकैत हैं और कोई कातिल हैं, यानी 100 बंदे करप्ट तरीन एक बंदे को वोट देते हैं और दूसरे बंदे को 99 आदमी वो वोट देते हैं कि जो आलिम हैं, उनका अच्छा क्राइटेरिया है, मुफक्किर हैं, मुफस्सिर हैं, बड़ी आलीशान शख्सियात के मालिक हैं। तो हमारी ये मकरू सियासत कहती है कि इनमें से वो जिसको डकैतों ने, चोरों ने मिल के 100 वोटें दी हैं, वो इस काबिल और इस अहल है कि वो जाकर कौम की नुमाइंदगी करे। इस्लाम इस सियासत की कहीं भी इजाज़त नहीं देता। इस्लाम कहता है कि अहल राय में से आप जमहूरियत को देखें कि वो कहाँ है। देखें, ये जो इस वक्त हमारे वतन के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ सियासी जमातें कभी ख़त्म नबुव्वत के नाम पर कार्ड खेल रही हैं, कभी जनाब कोई अपने आप को कहता है मैं मुजाहिद ख़त्म नबुव्वत हूँ, कोई नामूस रिसालत को लेकर आ जाता है, कोई जनाब यहाँ पर दीनी हवाले से यानी एक अपनी दीनी शख्सियत को सामने रख कर वो जनाब लोगों को वरगलाता है। मैं समझता हूँ कि ये सब लोग ये काबिल मज़म्मत ही नहीं, ये काबिल मुरम्मत हैं। और अगर इस जहान में इनकी मुरम्मत ना भी हुई तो वो दिन दूर नहीं है कि जब अल्लाह के यहाँ ये सब ने पेश होने और वहाँ इनकी ठीक ठाक किस्म की दुर्गत बननी है और ठीक ठाक इनकी जो है ना वो मुरम्मत होनी है। तो मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ। मैं इस चीज़ की मज़म्मत करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर देखें, मुझे ये भी कहने में कोई बाक और कोई आर नहीं है कि यहाँ पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम इस्लाम है, हर शख्स इस्लाम को पसंद करता है। तो अगर वो सियासतदान चाहते हैं कि उनको शोहरत इस्लाम के नाम पर मिले तो फिर वो इस्लाम के हक में काम करें, वो इस्लाम के फ़ायदे में काम करें। उनसे दुनिया भी राज़ी हो जाएगी, अवाम की वोटें भी मिलेंगी और अल्लाह भी उनसे राज़ी हो जाएगा। न ये कि काम यहूदियों वाले करें, काम वो मुनाफिकों वाले करें, काम वो इस्लाम के ख़िलाफ़ करें, काम वो कादियानियत के लिए करें, काम वो मिर्ज़ाइयत के फ़रोग़ के लिए करें, काम वो रसूलुल्लाह के दीन को गिराने के लिए करें। निसाब के अंदर से नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के चैप्टर को निकाल दें और यहाँ जनाब मादर पिदर आज़ाद मुआशरा तश्कील देने के लिए कानून साजियाँ करें, और उसके बाद पाकिस्तान की अक्सरियती जो मज़हब पसंद लोग हैं, अवाम हैं, उनसे वोट लेने के लिए वो मज़हब का कार्ड इस्तेमाल करें। ये लोग मुनाफिक हैं, असली अब्दुल्ला बिन उबई की औलाद में से ये लोग हैं, इनको पहचानना बड़ा ज़रूरी है। अच्छा मुफ्ती साहब, एक बात ये है कि हमने हिस्ट्री में भी देखा, तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा की एक तहरीक चली भुट्टो साहब के अगेंस्ट, बड़ा शोरा रहा, उसके अंदर उलमाए दीन का एक बड़ा रोल रहा। लेकिन जब भुट्टो साहब का कत्ल हो गया, उनकी फांसी हो गई, तो हमने देखा कि फिर वो तहरीक एकदम से दम तोड़ गई, हालांकि उसको लीड करने वाले उलमाए दीन थे। तो सियासत के अंदर उलमा जो उनका रोल है हिस्ट्री में भी रहा है, आपके आईने पाकिस्तान के अंदर रहा है, तहरीक पाकिस्तान के अंदर भी रहा है। तो जो इस वक्त जो निज़ाम है, जहाँ इस वक्त कौम फंसी है, इकॉनमी के लिहाज से मुल्क जकड़ा हुआ है, उलमाए दीन अपना रोल कहाँ अदा कर सकते हैं, करना चाहिए, क्या क्या कहते हैं इस मुद्दे का? देखें, उलमाए दीन मैं ये समझता हूँ कि वो हद्दल इम्कान अपना रोल अदा कर रहे हैं, लेकिन ये तो अवाम को सोचना और समझना चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने तो फरमाया कि मोमिन एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता, आप तो 6-6 दफ़ा डसे जा चुके।
تو جس قوم کو بار بار الو بنا دیا جائے، بار بار پاگل بنا کر آگے لگا دیا جائے، علماء اس کی کشتی کیسے بمر سے نکال سکتے ہیں؟ علماء تو ہر وقت کہتے ہیں کہ بھائی آپ ووٹ اگر دینا ہے تو ووٹ دینے سے پہلے اس نعرے کو اٹھا کر دریا اور نالے میں پھینکیں۔ یہ کیا نعرہ ہے؟ اس کی اسلام میں کیا گنجائش ہے کہ اگر نواز شریف کسی کھوتے کو کھڑا کرے گا اس کو ہم ووٹ دے دیں گے، عمران خان اگر کسی کتے کو کہے گا ہم اسے ووٹ دیں گے، اگر زرداری کسی کھمبے کو کہے گا ہم ووٹ دیں گے؟ تو پھر جب کھمبوں، کتوں اور کھوتوں کو ووٹ دیں گے تو اس کا یہی نتیجہ نکلے گا جو اس وقت پاکستان میں نکل رہا ہے۔ حالانکہ ہماری جمہوریت جو جیسی کیسی بھی ہے، جس کا جو سلسلہ چل رہا ہے، اس کا بنیادی رول تو یہ کہ آپ کے حلقے سے وہ جو 5-10 کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں ان میں سے بھئی آپ بتائیں کہ آپ کی نظر میں کون ایسا ہے کہ جو اس حلقے کی نمائندگی کر کے جا کر آپ کی آواز کو پارلیمنٹ کے اندر اٹھائے اور اب ملک و قوم کی خدمت کر سکے اور ایک بہتر فلاحی ریاست کے لیے وہ قانون سازی کر سکے۔ یہ مقصد ہوتا ہے کسی ایم این اے کو یہاں منتخب کر کے اوپر اسمبلیوں میں بھیجنے کا۔ تو بتائیں کہ جب کھوتوں اور کھمبوں کو ووٹیں دی جائیں تو پھر اس کا نتیجہ وہی ہے جو آج ہمارے سامنے۔ مفتی صاحب معذرت صاحب، یہ بھی ہے کہ آپ کی جو پارلیمان ہے اس کے اندر بعض مذہبی جماعتیں بھی ہیں، جیسے مولانا فضل الرحمان کی ایک بڑی جماعت ہے، اس کے بعد نور اللہ قادری صاحب گورنمنٹ میں رہے ہیں، اس کے بعد دیگر جمعیت علماء پاکستان ہو گئی۔ مذہبی جماعتیں بھی تو اسی سیاست کا ایک حصہ ہیں، ہسٹری میں بھی رہی ہیں اور اب تک موجود ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر یہ جو مذہبی جماعتیں جو ان کے ساتھ سیاست میں کردار ادا کر رہی ہیں، کیا پھر وہ غلط کر رہے ہیں؟ ان کو اس نظام سے چھٹکارا نہیں حاصل کر لینا چاہیے؟ ان کو اپنی آواز وہاں پر نہیں اٹھانی چاہیے اسلامی نظام کے حوالے سے یا شریعت کے حوالے سے؟ دیکھیں، بنیادی طور پر تو ہر عالم دین میری اس رائے سے کبھی بھی اختلاف، کسی جماعت کا مذہبی آدمی میری اس رائے سے اختلاف کر ہی نہیں سکتا جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہماری مغربی جمہوریت کا یہاں کانسیپٹ ہے، اس کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے۔ اسلام اہل الرائے کی جمہوریت کو پسند کرتا ہے، لیکن چونکہ علماء دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس نظام میں اس قدر جو ہے نا وہ دھنس چکے ہیں کہ ہم اس سے نکلنا چاہیں تو تب بھی نہیں نکل سکتے، لہٰذا بڑی خرابی کے مقابلے میں چھوٹی خرابی کو قبول کرتے ہوئے انہوں نے اس نظام کے اندر آ کر اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن میرا اس پر وہی نقطہ نظر ہے کہ یہ اسی طرح ہے کہ جیسے آپ گندی نالی کے اندر کنڈی ڈال کر بیٹھے اور آپ سے کوئی پوچھے کیا کر رہے ہیں تو آپ کہیں جی مچھلی کا شکار کر رہا ہوں۔ اب خود ہی بتائیں کہ گڈر کی نالی سے مچھلیاں کہاں ملیں گی؟ وہاں سے مچھلی کا شکار نہیں ہوگا۔ لہٰذا جب تک آپ اس گندے نظام سے نہیں نکلیں گے، اسلامی فلاحی جمہوری نظام یہاں جب تک لے کر نہیں آئیں گے، اس مغرب کی اس مکروہ سیاست کے اندر سے آپ کو یہی گند نکلے گا۔ آپ اگر گڈر میں سے ہاتھ ماریں گے وہاں سے مچھلیاں نہیں پکڑی جائیں گی، وہاں سے آپ کے جناب وہ ہیرے نہیں آئیں گے، وہاں سے موتی نہیں آئیں گے، وہاں سے گند ہی ہاتھ میں آئے گا۔ لہٰذا یہ کچھ علماء یا جماعتیں اس بات کو سمجھ چکی ہیں اور انشاءاللہ کچھ آگے چل کر سمجھ آ جائے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا کہ ہر شخص وہ یہ آواز لگائے گا کہ جب تک نظام نہیں بدلا جائے گا اس وقت تک پاکستان ایک پرامن اسلامی فلاحی ریاست بن ہی نہیں سکتی۔ پیٹرول 30 روپے بڑھا دیا گیا، عوام کل تک تو پی ٹی آئی کو یہ تانا دے رہی تھی کہ مہنگائی کر دی گئی۔ سیاسی سوال ہے، لیکن آپ بھی پاکستان کے شہری ہیں، آپ کی آواز بھی ہے، آپ کے فالورز لاکھوں میں ہیں، سننے والے لوگ ہیں، اور آپ کے پیغام کو دل سے سمجھتے بھی ہیں لوگ۔ یہ مہنگائی پچھلے دور میں بھی تھی اور اب اس سے 2 ہاتھ آگے بڑھ کے ہو رہی ہے۔ اس قوم کو اس مہنگائی کے عذاب سے کیسے نکالا جا سکتا ہے؟ آسان اور بڑا پرامن راستہ ہے ملک کو اس جو آپ کا اکانومی کے اندر جو آپ ایک انحطاط کا شکار ہو چکے ہیں اس میں سے نکلنے کا، کہ آپ سودی نظام سے نکلیں۔ پوری دنیا کے اندر تباہی کا ایک واحد جو سبب ہے ہمارے وطن اور مسلمان کے لیے، وہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارا قرآن واضح طور پر کہتا ہے کہ اعلان جنگ ہے اس کے خلاف جو لوگ سود کھاتے ہیں۔ تو آپ کا تو سارا نظام، آپ کا تو اسٹیٹ بینک اور بینکنگ کا پورا نظام ہی سود پر کھڑا ہے۔ جب ایز اے مسلمان آپ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں سے آپ کو بڑا سکون ملے گا؟ آپ کو اس میں سے بڑی فلاح ملے گی؟ آپ کو اس میں سے بڑی کامیابی ملے گی؟ آپ اس وقت تک کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ 200 کیا یہ 2000 تک جائیں گے یہ ساری چیزیں خاکم بدان، جب تک کہ ہم اپنے آپ کو یہ IMF اور انٹرنیشنل یہ جو ایک جسے کہتے ہیں نا افریت ہے، اس کے چنگل سے ہم اپنے آپ کو آزاد، جب تک سودی یہ جو یہودیانہ نظام ہے سے اپنے آپ کو نہیں نکالتے ہیں، ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔
مفتی محمد حنیف کوئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وہ فرما رہے تھے کہ اس نظام سے نکلنے کا، مہنگائی سے ریلیف کے لیے جو حل بتایا انہوں نے وہ یہ ہے کہ سودی نظام سے پاک نظام کو رائج کیا جائے، شریعت کی طرف آیا جائے، اور اس جو سیاست ہے اس سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، نیک لوگوں کو، اچھے لوگوں کو، باکردار لوگوں کو اوپر لایا جائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.